بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل ارسلان بلال پر خوش آمدید کہتا ہوں دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کے ساتھ شہباز شریف حکومت کا بینظیر انکم سپورٹ پروگرام والوں کے لیے بڑے ریلیف کا ذکر کریں گے ویورز یہ بہت بڑی خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو ابھی تک بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا حصہ نہیں بن سکے کہ شہباز شریف صاحب نے اعلان کیا ہے کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا دائرہ وسیع کیا جائے تاکہ کوئی بھی مستحق فرد بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے محروم نہ رہے یہ حکومت کا واقعی بڑا ریلیف ہوگا غریب عوام کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جو 9000 والی قسط کا انتظار کر رہے تھے ان کا انتظار بھی اب ختم قسط کس دن ملے گی یہ جاننے کے لیے ہماری ویڈیو کو مکمل دیکھیں ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے چھوٹی سی گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور جو دوست نئے ہیں ہمارے چینل پر وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے بارے میں آپ کو نئی اپڈیٹ ملتی رہے تو دوستو ویڈیو میں آگے بڑھتے ہیں شہباز شریف حکومت نے غریب اور متوسط طبقے یعنی کہ مڈل کلاس لوگ ایسے لوگ جو نہ تو امیر ہیں نہ بہت زیادہ غریب ہیں ان کے لیے آئندہ بجٹ جون 2023 میں بڑے ریلیف کا اعلان کر دیا اور جو لوگ ابھی تک بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں شامل نہیں ہو سکے ان کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ شہباز شریف صاحب نے اعلان کیا ہے کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا دائرہ وسیع کیا جائے تاکہ کوئی بھی مستحق فرد بینظیر انکم سپورٹ پروگرام سے محروم نہ رہے یہ حکومت کا واقعی بڑا ریلیف ہوگا غریب عوام کے لیے اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف صاحب کا کہنا تھا کہ مستحق طلباء کو وظائف کے ذریعے اعلیٰ تعلیم اور پیشہ ورانہ ہنر سے آراستہ کیا جائے اور جو ہنرمند طلباء ہیں ان کو کاروبار کے لیے آسان قرضے فراہم کیے جائیں تاکہ وہ اپنا کاروبار کر سکے اس کے ساتھ ساتھ بڑی اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتا جاؤں جیسا کہ میں نے اپنے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ 9000 والی قسط 9 جون سے 15 جون کے درمیان مل جائے گی لیکن شاید 9 جون کو بجٹ پیش ہوگا جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ قسط کچھ دن لیٹ ہو جائے تو اس کے بارے میں جب کوئی نئی انفارمیشن آئے گی انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کر دیا جائے گا تب تک کے لیے دیجیے اجازت ملیں گے اپنی اگلی ویڈیو میں اللہ حافظ